ہی آ رہا ہوں. لاک ڈاؤن ہوگا جمعہ ہفتہ اور اتوار, یہ مکمل لاک ڈاؤن ہوگا, کوئی بھی دکان نہیں کھلے گی. ابھی آپ کو اطلاع دی جاتی ہے کہ مکمل ایس او پی پہ عمل کریں, 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں, تمام لوگ ماسک کا استعمال کریں, سینیٹائزر اور حفاظتی تدابیر کا استعمال کریں. یہ دکانوں والے اس بات کو یقینی بنائیں کہ تمام لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں اور مناسب فاصلے پر کھڑے ہیں, خریداری کر رہے ہیں. تمام کو